أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين صدق الله العظيم. پچھلی نشست میں ایک بات نامکمل رہ گئی تھی. حضور کے انتقال کے موقع پر میں نے جیسا کہ آپ کو بتایا کہ پھر حضرت ابو بکر جب تشریف لائے انہوں نے پھر خطبہ دیا, اس میں یہ آیت بھی پڑھی, وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. لیکن اس کے ساتھ ہی پھر جو الفاظ انہوں نے خود فرمایا اپنی طرف سے وہ بہت ہی بڑے اہم الفاظ ہیں اور بڑی جو سمجھیے کہ ہمت اور جرت کا مظہر ہے. من کان یعبد اللہ من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات. جو کوئی بھی بندگی کرتا تھا پوجتا تھا محمد کی وہ سن لے کہ محمد کا انتقال ہو گیا صلی اللہ علیہ وسلم. وَمَنْ كَانَ يَعْبُدُ اللَّهَ فَإِنَّ اللَّهَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ. اور جو کوئی اللہ کی بندگی کرتا تھا اللہ کو پوچھتا تھا وہ جان رکھے کہ اللہ تعالیٰ زندہ ہے, اس پر موت وارد نہیں ہوگی. فضلوے رکوع کے بعد ہم نے تین آیتیں اور پڑھ لی تھی قاری صاحب نے, وہ ابھی تلاوت نہیں کی ہیں نماز میں, اب ہم آگے چل رہے ہیں. وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ. اب یہ جو عارضی شکست ہو گئی تھی اور مسلمانوں کو زخم پہنچی جس سے ان کے دل زخمی تھے, اس کے ضمن میں اب یہ بہت ہی قول فیصل کے انداز میں یہ آیت آئی ہے. وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ. دیکھو مسلمانوں, تم ہم سے کوئی شکایت نہیں کر سکتے, اللہ نے تم سے اپنا وعدہ پورا کر دیا تھا. اِسْتَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِ, جبکہ تم انہیں قتل کر رہے تھے اللہ کے حکم سے, تہتے کر رہے تھے, فتح ہو گئی تھی, ہمارا وعدہ پورا تھا. حتی اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر وعصیتم من بعد ما اراکم ما تحبون. یہاں تک کہ جب تم ڈھیلے پڑے, یہاں ڈھیلے کا ترجمہ کچھ اور بھی کیا گیا ہے, میرے نزدیک تم نے ڈسپلن کو ڈھیلا کیا. نظم جو ہے سم و طاعت, اور سم و طاعت میں ظاہر بات ہے کہ ایک ہی شخص کی اطاعت نہیں ہوتی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بھی فرض تھی, اور حضور نے کسی کو امیر مقرر کیا اس کی اطاعت بھی فرض تھی. آپ نے فرمایا من اطاع دی فقد اطاع اللہ, جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. ومن عصانی فقد عصی اللہ, جس نے میری نافرمانی کی اللہ کی نافرمانی کی. ومن اطاع امیری فقد اطاعنی, جس نے میرے مقرر کردہ امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی. ومن عصا امیری فقد عصانی, جس نے میرے نامزد کردہ امیر کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی. تو اگرچہ حضور کے قول کی تو انہوں نے تاویل کر لی تھی کہ حضور نے تو ہم سے کہا تھا وہ شکست کی صورت میں کہ اگر ہم سب بھی اللہ کی راہ میں قتل ہو جائیں, تم دیکھو کہ چیلے اور کوے ہمارا گوشت کھا رہے ہیں, تب بھی یہاں سے مت ہٹنا. تو ایک تاویل ہو گئی تھی, انہوں نے جان بوجھ کر حضور کے حکم کی خلاف ورزی نہیں کی, لیکن خلاف ورزی کی ہے جو لوکل کمانڈر تھے ان کے حکم کی. ومن عصا امیری فقط عصانی, یہ ہے اصل معاملہ اجتماعی زندگی کا. جب تک ڈسپلن جماعت نہ ہو, سم و طاعت جو ہے کسا ہوا نہ ہو, نظم جو ہے پورا نہ ہو, اب وہ درجہ بدرجہ ہوگا. فوج کا ایک سپہ سالار ہے, لیکن پوری فوج میں پھر کوئی داہنا بازو ہے, میسرہ ہے, میمنہ ہے, قلب ہے, پیچھے ہے, ہراول دستہ ہے, ہر ایک کا ایک کمانڈر ہے. اب وہاں پر یہ کہ اگر ان کے جو بھی احکام ہیں ان سے سرتابی ہوگی تو وہ فوج جو ہے پھر جو اس کا انجام ہوگا وہ آپ کو معلوم ہے. تو نظم تو ہے ایک جماعت کے اندر درجہ بدرجہ جو بھی نظام سم و طاعت ہے اس کے پورے کی پابندی کرنا. حتی اذا فشل, تم جب تم ڈھیلے پڑ گئے, وتنازعتم فی الامر, اور امر میں تم نے جھگڑا کیا. وعصیتم من بعد ما اراکم ما تحبون, اور تم نے نافرمانی کی اس کے بعد کہ تم نے وہ چیز دیکھ لی جو تمہیں محبوب ہے. میری تعویل اس آیت کے بارے میں یہ ہے, اور بعض علماء نے تو خیر اس کو بہت پسند کیا ہے, بعض نے جو صحابہ کرام سے اتنا قلبی لگاؤ نہیں رکھتے انہوں نے کہا یہ خامخواہ کو صحابہ کی وکالت کرتے ہیں,
میرا یہاں پہ موقف یہ ہے کہ ماد ماراکم ما تحبون سے مراد مال غنیمت نہیں ہے، اس لیے کہ مال غنیمت کی تقسیم کا قاعدہ جو ہے غزوہ بدر کے بعد ہو چکا تھا، چاہے کوئی شخص کچھ جمع کرے نہ کرے برابر کا حصہ اسے ملے گا. یہاں ماد ماراکم ما تحبون سے مراد فتح ہے، اور اس کے لیے قرآن یفصل بعضہ بعضا سورہ صف کی وہ آیت واخرا تحبونها نصر من اللہ وفتح قریب، گویا کہ یہاں بندہ مومن کو دنیاوی کامیابی کو بھی اپنا مقصود نہیں بنانا ہے. کامیابی کسے پسند نہیں ہے، مقصود نہیں، مقصود ہے اللہ کی رضا جوئی اور اپنا فرض ادا کرنا، مقصود یہ رہے. باقی کامیابی ہو ناکامی ہو جو کچھ بھی ہو اللہ کی مرضی ہے، اللہ کی حکمت ہے، اللہ کب فتح لانا چاہتا ہے وہ بہتر جانتا ہے. تو یہاں من بعد ما راکم ما تحبون اکثر نے یہ سمجھا ہے کہ اس سے مراد ہے مال غنیمت کی طلب میں وہ وہاں پہرا چھوڑ کر چلے گئے. میرے نزدیک یہ بات صحیح نہیں ہے، یہاں پر ما تحبون سے مراد فتح ہے. وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ اسْتَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ حَتَّى إِذَا فَشِلْتُمْ وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ مِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الدُّنْيَا، تم میں سے وہ بھی ہیں جو دنیا چاہتے ہیں، دنیا میں کامیابی ہو جائے، ہمارا بول بالا ہو جائے، حکومت ہماری قائم ہو جائے. مِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الدُّنْيَا وَمِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الْآخِرَةَ، تم میں وہ بھی ہیں جو صرف آخرت کے طالب ہیں. ثُمَّ صَرَفَكُمْ عَنْهُمْ، تو گویا کہ تم ہمیں تو ہم سے شکایت نہیں کر سکتے، کوئی شکوہ نہیں کر سکتے، لیکن جب تم نے یہ کام کیا حَتَّى اِذَا فَشِلْتُمْ وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ، اس کے بعد فرمایا ثُمَّ صَرَفَكُمْ عَنْهُمْ لِيَبْتَلِيَكُمْ، پھر اللہ نے تمہارا رخ پھیر دیا ان کی طرف سے. پہلے تو یہ تھا کہ وہ بھاگ رہے تھے اور تم ان کے پیچھے ان کا تعاقب کر رہے تھے، اب وہ الٹا معاملہ ہو گیا کہ اب تم پیچھے اپنی جان بچانے کے لیے ادھر ادھر جا رہے ہو. لِيَبْتَلِيَكُمْ، تاکہ تمہیں اور ابتلا میں مبتلا کرے، امتحان اور لے تمہارا. وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ، لیکن ساتھ ہی معافی نامہ بھی ہے، اللہ تمہیں معاف کر چکا ہے، جو بھی خطا ہو گئی ہے، جو بھی غلطی ہو گئی ہے، کسی سے ہوئی ہے، اللہ نے معاف فرمایا. وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ، اور اللہ تعالیٰ اہل ایمان کے حق میں بہت فضل والا ہے. اس تُسْعِدُونَ وَلَا تَلْوُونَ عَلَىٰ أَحَدٍ، جبکہ تم چڑھے جا رہے تھے پہاڑ پر کوہ احد پر جان بچانے کے لیے، وَلَا تَلْوُونَ عَلَىٰ أَحَدٍ، اور پھر کسی کی طرف مڑ کر نہیں دیکھ رہے تھے. وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ فِي أُخْرَاكُمْ، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم پکار رہے تھے تمہیں تمہارے پیچھے سے. بھگدڑ جب مچ جاتی ہے تو صورت یہ ہو جاتی ہے، حضور کے گرد تو آ گیا تھا، نرغہ کر لیا گیا تھا، اور یہ کہ بعض صحابہ نے اپنے جسموں کو ڈھال کا کام یعنی ڈھال کے طور پر استعمال کیا ہے، تب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ بچانے میں کامیاب ہوئے ہیں. ویسے تو بچانے والا اللہ ہے، لیکن جو وسائل دنیاوی ہیں اس کے اعتبار سے. فَأَصَابَكُمْ غَمًّا بِغَمٍّ لِكَيْ لَا تَحْزَنُوا عَلَىٰ مَا فَاتَكُمْ، پھر اللہ تم پر غم کے بعد غم مسلسل ڈالتا رہا، تاکہ تم غمگین نہ ہوا کرو اس پر کہ جو تم سے تمہارے ہاتھ سے جاتا رہے. وَلَا مَا أَصَابَكُمْ، اور نہ اس تکلیف پر جو تم پر پڑے، یعنی رنج سے خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج. آدمی کو اگر کبھی اتفاقاً ہی کوئی رنج ہوتا ہو ایک، تو وہ رنج کا اثر بہت رہے گا، لیکن جب یہ ہے کہ پے بہ پے رنج آ رہے ہوں، اور سب سے بڑا رنج جو آیا وہ حضور کے انتقال کی خبر جب اڑ گئی، تو اپنے تن بدن کا تو ہوش ہی نہیں رہا کہ کسی کو کیا زخم لگا ہوا ہے اور خود اس کا کوئی بازو کٹا ہوا ہے. اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان کے جو اس وقت کی کیفیت تھی اس میں ایک تخفیف پیدا کر دی. واللہ خبیر بما تعملون، اور اللہ تعالیٰ باخبر ہے اس سے جو تم کر رہے تھے. ثم انزل علیکم من بعد الغم امانۃ، پھر اس غم کے بعد اللہ تعالیٰ نے تم پر ایک اونگ نیند سی تاری کر دی، نعاسن امانۃ نعاسن، یغشا طائفۃ منکم، کہ جو تم میں سے ایک گروہ کے اوپر جو ہے وہ تاری ہو گئی. اور یہ نیند جو آتی ہے یہ اطمینان قلب کا مظہر ہوتی ہے، کہ جیسے اب سب کچھ انسان نے بھلا دیا اور یہ کہ ایک اس کی کیفیت جو ہے ہو گئی ہے، تو یہ اللہ کی رحمت کے طور پر ہوا. وَطَائِفَةٌ قَدْ أَهَمَّتْهُمْ أَنفُسُهُمْ يَظُنُّونَ بِاللَّهِ غَيْرَ الْحَقِّ، البتہ ایک گروہ ایسا تھا کہ جنہیں اپنی جانوں کی پڑی ہوئی تھی اور وہ اللہ کے بارے میں نا حق گمان کر رہا تھا، ظن الجاہلیہ جہالت والے گمان کر رہا تھا. یعنی اگر کوئی بچے کھچے منافقین بھی رہ گئے تھے عبداللہ بن ابی کے 300 آدمیوں کے جانے کے بعد، اگر کوئی دو چار ہوں، تو ان کا حال یہ تھا کہ اس وقت انہیں اپنی جانوں کے لالے پڑے ہوئے تھے، جب یہ کیفیت ہو تو وہ اون کیسے آئے گی،
तो उनका तो हाल ये था कि उनके दिल में वसवसे आ रहे थे कि अल्लाह ने तो मदद का वादा किया था, वो मदद तो फिर झूठी हो गई, बात तो अल्लाह का जो है अल्लाह की बात सच्ची साबित नहीं हुई, ज़न्ने जाहिलियत उनके दिमागों में पैदा हो रहा था। वताइफतुन कद अहम्मतहुम अनफुसहुम, उन्हें अपनी जानों के लाले पड़ गए, यज़ुन्नून बिल्लाह गैरल हक ज़न्न जाहिलिया, वो अल्लाह के बारे में गुमान कर रहे थे नाहक, क्योंकि जाहिलियत का ज़न था। यकूलून हल लना मिन अल-अम्र मिन शय, और वो कह रहे थे कि हमारे लिए भी कोई इख्तियार में हिस्सा है या नहीं। हो सकता है ये वो लोग हों जिन्होंने उस वक्त भी मशवरा दिया था कि जैसे हुजूर की राय थी कि मदीने के अंदर ही मैसूर रहकर जंग की जाए, हमारी बात नहीं मानी गई तो हमारा भी कोई इख्तियार है कि नहीं, सारी बात मोहम्मद की चलेगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये भी जमाती जिंदगी में होता, इंसान जो है पसंद नहीं करता, हर शख्स चाहता है मेरी बात भी हो, मेरी बात को भी माना जाए, मेरी राय जो है वो भी चले, आखिर हम सब अपने अमीर की राय ही मानते रहे कैसे होगा। तो हल लना मिन अल-अम्र मिन शय, वो हमारे भी इख्तियार में कुछ है या नहीं, हमारा भी कोई इख्तियार है कि नहीं। कुल, कह दीजिए, इन अल-अम्र कुल्लहु लिल्लाह, अम्र और इख्तियार तो कुल का कुल अल्लाह के लिए है। युखफून फी अनफुसहिम मा लम युबदून लक, ए नबी, ये अपने दिल में वो बात छुपा रहे हैं, माला युब्दून लक, जो आप पर जाहिर नहीं कर रहे, इनके दिल में क्या है अब अल्लाह खोल कर बता रहा है। यकूलून लौ कान लना मिन अल-अम्र शयून, ये कह रहे हैं कि अगर हमारा इख्तियार चलता, हमारी राय मानी जाती, हमारे मशवरे पर अमल होता, मा कुतिलना हा होना, तो हम यहां कत्ल ना होते, यानी हमारे इतने लोग यहां पर शहीद ना होते। उल, ए नबी इनसे कहिए, लौ कुंतुम फी बुयूतिकुम, अगर तुम सब के सब अपने घरों में होते, लबरज़ल लज़ीन कुतिब अलैहिमुल क़त्ल, तब भी जिन लोगों के हक में अल्लाह का फैसला हो चुका था कि वो कत्ल हों, वो तो कशा कशा मैदान में पहुंच जाते, इला मज़ाजिहिम, जो भी उनके खेत रहने की जगहें थी अल्लाह के इल्म में, उन्हें वहां पहुंच जाना था। ये तो अल्लाह ताला के फैसले होते हैं, तुम्हारी तदबीर से इसका कोई ताल्लुक नहीं। जिनके लिए ये तय था अल्लाह के इल्म में, अल्लाह की मशीयत में, कि उन्हें ये जो खलरत फाखरा है, शहादत की पहनानी है, वो आते खुद ब खुद पहुंच जाते, घरों से निकल कर आते कशा कशा। वले यब्तली अल्लाहु मा फी सुदूरिकुम, और ये तो अल्लाह ताला असल में झांक भटक कर रहा है जो तुम्हारे दिलों में है, उसकी इब्तला कर रहा है, आजमा रहा है। वले युमहिसु मा फी कुलूबिकुम, और ताकि वो बिल्कुल पाक और खालिस कर दे जो कुछ तुम्हारे दिलों में है। वल्लाहु अलीमुम बिज़ाति सुदूर, और अल्लाह ताला सीनों के अंदर की मख्फी बातों को भी जानता है। इन्नल्लज़ीना तवल्लौ मिनकुम यौमल तक़ल जमआन, वो लोग के जो मैदान जंग से चले गए हैं उस दिन जिस दिन की दो जमीयतें एक दूसरे के मुकाबले में आई, ये तस्करा हो रहा है कुछ ऐसे हजरात का कि जो जंग की जब शिद्दत हुई तो वो जान बचाने के लिए, जैसे कुछ लोग कोहे उहद पर चढ़े थे, वो जरा उससे आगे बढ़कर मैदान ही से फरार कर गए। उनमें हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु का नाम भी आता है। अब वो कैफियत ऐसी इस्तिरारी कैफियत थी कि उसमें किसी से किसी ज़ौफ़ का कमजोरी का इजहार हो जाए तो वो बिल्कुल एक करीने क्यास बात है। जब हजरत उमर से इजहार हो गया तो और बहरहाल हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु का दर्जा तो उनके बाद ही है, वो जज्बात में आकर तलवार छोड़कर बैठ बैठ गए। तो इसी तरह की बात है, इन्नल्लज़ीना तवल्लौ मिनकुम यौमल तक़ल जमान, बेशक वो लोग जो हट गए मैदान से, फिरार की राह इख्तियार कर गए जिस दिन के दो फौजें आपस में लड़ी, इन्नमस्तदल्लहुम शैतान बादे मा कसबू, ये असल में शैतान ने उनके पांव फिसला दिए थे उनके बाज अफाल की वजह से। कोई किसी वक्त तकसीर हो गई है, कोई कोताही किसी वक्त हो गई है, और वो हर एक से हो सकती है, मासूम तो सिर्फ नबी होते हैं। उसकी वजह से शैतान को फिर मौका मिल जाता है कि किसी मौके पर वो अड़ंगा लगाकर उस शख्स को, का वो कितना ही नेक हो और कितना ही साहिब रुतबा हो, फिर ये कि कहीं किसी जगह फिसला दे। वलकद अफल्लाहु अन्हुम, अल्लाह उन्हें माफ कर चुका है। ये अल्फाज बहुत अहम है, इसलिए कि अहले तशय्यो ने इस चीज को बहुत उछाला है, हजरत उस्मान की जो है वो तौहीन करते हैं, उनके ऊपर तंकीद करते हैं कि ये तो भाग गए थे मैदान जंग से पीठ दिखाकर, अब वहां ये भूल जाते हैं कि अल्लाह ताला ने तो ऐलान किया है उनकी माफी का, चाहे हजरत उस्मान थे या और भी थे। वलकद अफल्लाहु अन्हुम, अल्लाह उन्हें माफ कर चुका है। अब किसी मुसलमान के लिए जायज नहीं है कि उन पर ज़बान तान दराज करे,
ان اللہ غفور حلیم، یقینا اللہ تعالی معاف فرمانے والا اور حلم والا ہے، حلیم. یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین کفروا وقالوا لاخوانہم اذا ضربوا فی الارض او کانوا غزا لو کانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا. اہل ایمان، تم ان لوگوں کے مانند نہ ہو جاؤ جنہوں نے کفر کیا اور جنہوں نے اپنے بھائیوں کے بارے میں کہا جبکہ وہ تھے زمین میں سفر پر نکلے ہوئے یا کسی جہاد میں شریک تھے، اگر وہاں وہ ان کا انتقال ہو گیا، لو کانو اندنا ما ماتو و ما قتلو، کہ اگر ہمارے پاس ہوتے تو نہ مرتے نہ قتل ہوتے. ہر شخص کی موت کا وقت تو معین ہے، تمہارے جیب میں، تمہاری گود میں بیٹھے ہوئے ہوں تب بھی موت آ جائے گی، چاہے وہ کہیں بڑے ہی مضبوط پہروں والے قلعوں میں ہو، موت تو وہاں بھی پہنچ جائے گی. تو تم ان لوگوں کی طرح کی باتیں نہ کرو، یہ تو کافروں کی طرز کی باتیں ہیں. اگر ہمارے پاس ہوتے، اگر جنگ میں نہ جاتے تو بچ جاتے، یوں ہو جاتا تو یوں ہو جاتا، یہ ساری باتیں در حقیقت، جیسے ایک حدیث میں آتا ہے، حضور نے فرمایا ان کلمت لو تفتح عمل الشیطان، یہ لو کاش یوں ہو جاتا، کاش ایسے ہو جاتا تو یوں ہو جاتا، یہاں سے اس کلمے ہی سے شیطان کا عمل شروع ہو جاتا. جو ہوا اس لیے ہوا کہ اللہ کو اس کا ہونا منظور تھا، اس کی حکمت ہے، اسے معلوم ہے، آپ اس کی حکمت کا احاطہ نہیں کر سکتے. یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین کفروا وقالوا لاخوانہم اذا ضربوا فی الارض او کانوا غزا لو کانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا لیجعل اللہ ذلک حسرۃ فی قلوبہم. یہ تو اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں حسرت کی آگ جلا دیتا ہے، یہ بھی گویا کہ ان کے کفر کی سزا ہے. واللہ یحیی ویمیت، اور دیکھو اللہ زندہ رکھتا ہے اور وہی موت وارد کرتا ہے. واللہ بما تعملون بصیر، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے. ولئن قتلتم فی سبیل اللہ، اگر تم اللہ کے راہ میں قتل ہو جاؤ، او متتم، یا تمہارا ویسے ہی انتقال ہو جائے، موت آ جائے، او قتلتم، یا تم قتل ہو جاؤ، ولئن قتلتم فی سبیل اللہ او متتم لمغفرۃ من اللہ ورحمۃ خیر مما یجمعون، تو چاہے اللہ کے راہ میں قتل ہو جاؤ یا ویسے موت آ جائے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو مغفرت تمہیں ملے گی وہ اور رحمت ملے گی وہ کہیں بہتر ہے ان چیزوں سے جو تم جمع کر رہے ہو. اور 10 سال جی لیتے تو کیا کر لیتے، اور کچھ جمع کر لیتے. اللہ تعالیٰ نے شہادت کی موت دے دی، اس سے بڑی اور تمہارے لیے سعادت کون سی ہوگی. وَلَئِن مُتْتُمْ أَوْ قُتِلْتُمْ لَإِلَى اللَّهِ تُحْشَرُونَ، اور چاہے تمہیں بستروں پر موت آئے، چارپائیوں پر جان نکلے، اور چاہے تم قتل ہو، ہر حال میں تمہیں بہرحال اللہ کی جناب میں جمع کر دیا جائے گا، گھیراؤ کر کے تمہارا وہاں لے جایا جائے گا. آخری منزل تو وہی ہے، فرق کیا ہے کہ بستر پر پڑے ہوئے دم توڑ رہے ہیں یا یہ کہ میدان جنگ کے اندر شہید ہو گئے. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ، یہ آیت بھی بڑی اہم ہے سورہ مبارکہ کی اجتماعی زندگی، جماعتی زندگی. جو بھی امیر ہوں، صاحب امر ہوں، جن کے پاس ذمہ داریاں ہوں، ان کے تحت ان کے ساتھی ہیں، آخر وہ انسان ہیں، ان کے بھی جذبات ہیں، ان کے بھی احساسات ہیں، ان کی عزت نفس بھی ہے، ان کے ساتھ نرمی کی جانی چاہیے، سختی نہیں. کوئی ملازم ہے، ملازم کے ساتھ آپ سختی کر سکتے ہیں، لیکن یہ تو والنٹیئرز ہیں، جو بھی آیا ہے، جو بھی حضور کے ساتھ تھا کون تھا، وہ کوئی تنخواہ یافتہ سپاہی تو نہیں تھا، وہ کوئی مرسنریز تو نہیں تھے، یہ لوگ آئے ہیں ایمان کی وجہ سے آئے ہیں. اب بھی کوئی جماعت ہے، دینی جماعت بنی ہے، تو جو بھی لوگ اس میں کام کر رہے ہیں تو وہ جو ساتھی ہیں ان کے ساتھ، ان کے عمراء کو نرم رویہ اختیار کرنا چاہیے. فبما رحمت من اللہ لنت لهم، تو یہ تو اللہ کی رحمت کی بات ہے، اللہ کی رحمت کا مظہر ہے نبی کہ آپ ان کے حق میں بہت نرم ہیں. ولو كنت فظا غليظ القلب، اور اگر ہوتے آپ تند خو اور سخت دل، لَلْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، تو یہ آپ کے ارد گرد سے منتشر ہو جاتے ہیں، آپ کو چھوڑ کر چلے جاتے. کوئی کارواں سے ٹوٹا، کوئی بدگما حرم سے، کہ امیر کارواں میں نہیں خوئے دل نوازی. لَلْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ، اب چونکہ اتنی بڑی غلطی ہوئی تھی، بہت بڑا چرکا لگ گیا تھا مسلمانوں کو، حضور سے کہا جا رہا ہے اپنے ان ساتھیوں کے بارے میں بھی اپنے دل میں میل مت آنے دیجیے، غلطی ہو گئی ہے، کوتاہی ہو گئی ہے، اللہ نے معاف کر دیا ہے، فاعف عنہم، تو آپ بھی انہیں معاف کر دیں، عام حالات میں بھی معاف کرتے رہا کریں. واستغفر لهم، جو خطا ہو گئی یا ہو جائے اس پر استغفار کیا کریں ان کے لیے. وشاورهم فی الامر، اور یہ نہ کریں کہ اب آئندہ ان کی کوئی بات نہیں سننی، نہیں، مشورے میں شامل رکھیے ان کو بھی، اور ان سے مشورہ کرتے رہا کیجئے امر میں، اس سے بھی باہمی اعتماد پیدا ہوتا ہے کہ ہمارا امیر ہم سے مشورہ کرتا ہے، ہماری بات کو اہمیت دیتا ہے، یہ بھی گویا کہ در حقیقت اجتماعی زندگی کے لیے بہت ہی ضروری بات ہے.
फैजा आजम तक, अलबत्ता जब मशवरे के बाद आपका दिल ठुक जाए, आप एक इरादा कर ले, फैसला कर ले, फतवक्कल अल्लाह, तो आप किसी शख्स की बात की परवाह न कीजिए, फिर तवक्कुल सारा अल्लाह की जात के ऊपर। यानी हुजूर ने मशवरा किया था उस वक्त, कुछ लोगों की राय वही थी जो हुजूर की राय थी, लेकिन कुछ हजरात ने कहा कि हम तो खुले मैदान में, हम काहे कुछ जान बचाकर बैठे यहां पर, हमें तो शहादत की मौत चाहिए, शहादत है मतलूब व मकसूद मोमिन। तो हुजूर ने उनकी रियायत की, फैसला कर दिया। अब जो फैसला हुजूर का है, अब उस पर तवक्कुल, इसलिए कि उसके फौरन बाद जब हुजूर हजरत आयशा के हुजरे से बरामद हुए हैं तो खिलाफ मामूल आपने जिरह पहनी हुई थी, हथियार लगाए हुए थे, इससे अंदाजा हो गया कि मामला कोई सख्त है जो आने वाला है। तो फिर उन लोगों ने कहा, हुजूर हम अपनी राय वापस लेते हैं, जो आपकी राय उस पर अमल कर ले, ये उसका मामला है। जब एक फैसला हो जाए तो ये नहीं कि अब दिल मिल यकीन हो जाए आदमी, अभी इधर अभी उधर, नहीं, फिर उसके ऊपर जम जाए। फैजा आजम का, जब आप एक फैसला कर ले, फतवक्कल अल्लाह, तो अल्लाह पर तवक्कुल कीजिए, इन अल्लाह युहिब्बुल मुतवक्किलीन, यकीनन अल्लाह ताला तवक्कुल करने वालों को पसंद करता है। इन यंसुरकुमुल्लाहु फला गालिब लकुम, ऐ मुसलमानों देखो, अगर अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा कोई तुम पर गालिब नहीं आ सकता। वही यखज़ुलकुम, और अगर अल्लाह तुम्हारी मदद छोड़ दे, दस्तकश हो जाए, फमन ज़ल्लज़ी यंसुरुकुम मिन बादी, तो कौन है वो जो तुम्हारी मदद करेगा उसके बाद। वअलल्लाह फलयतवक्कलिल मोमिनून, बस अल्लाह ही पर तवक्कुल करना चाहिए ईमान वालों को। वमा काना लिनबी अन यगुल, और किसी नबी की यह शान नहीं है कि वो गुल करे। अब ये गुल और गिल, ये दो अल्फाज हैं अरबी जबान के। आमतौर पर जो गुल का लफ्ज आता है वो माल गनीमत में से किसी चीज का चोर की चोरी कर लेना, और गिल है दिल में कीना होना। तो एक ख्याल तो यह है, और ये रिवायात हैं, कि हुजूर पर कुछ मुनाफिकों ने इल्जाम लगाया था कि माल गनीमत में आपने कोई खयानत की है, माज़ल्लाह सुम्मा माज़ल्लाह। तो उसका जवाब दिया जा रहा है, किसी नबी की यह शान नहीं है कि वो कोई चोरी करे, कोई चीज छुपाए। वमा यगनुल याते बिमाग़ल्ला यौमल क़ियामा, और जो कोई ऐसा काम करेगा वो तो फिर जो कुछ उसने छुपाया होगा लेकर हाजिर होगा क़ियामत के दिन। सुम्मा तुवफ्फा कुल्लु नफ्सि मा कसबत वहुम ला युज़लमून, फिर हर जी नफ्स को दे दिया जाएगा। तुवफ्फा देखिए, फिर वो दिया जाना, वफ्फा युवफ्फी, युवफ्फा तुवफ्फा, तुम्मा तुवफ्फा कुल्लु नफ्सि, पूरा पूरा दे दिया जाएगा हर जान को, मा कसबत, जो कुछ उसने कमाया होगा, वहुम ला युज़लमून, और उन पर कोई जुल्म नहीं होगा। एक राय अलबत्ता मौलाना इस्लाही साहब ने जाहिर की है कि यहां गुल बमानी गिल है, यानी इल्जाम यह लगाया गया था यहूदियों मुनाफिकीन की तरफ से, अब्दुल्लाह इब्न उबै की तरफ से, कि ये बड़े एम्बिशियस आदमी हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये अरब पर अपनी हुकूमत कायम करने के लिए इन्होंने हमारी जानों को तख्ता मश बनाया है, हमें इस्तेमाल कर रहे हैं, हमें मरवा रहे हैं। तो गोया कि हमारी खैरख्वाही नहीं कर रहे, बल्कि इनके दिलों में हमारी जो है वो बदख्वाही है। तो ये गिल के मानी में ये उनका मफहूम है जो उन्होंने लिया है। वल्लाहु आलम। अफमन तबा रिजवान अल्लाह कमम बाब सख़त मिन अल्लाह, तो क्या भला वो शख्स जिसने अल्लाह की रज़ा की पैरवी की उसके मानिंद हो जाएगा जो अल्लाह के गजब और गुस्से को कमा कर लाया। वह मावाह जहन्नम, और उसका ठिकाना जहन्नम है। वह बेसल मसीर, और वह बहुत ही बुरी जगह है पहुंचने की। हम दरजात इंद अल्लाह, उनके भी दर्जे बंदियां हैं अल्लाह के यहां, जैसे नेकोकारों के दर्जे हैं बदकारों के भी दर्जे हैं। सब बदकार बराबर नहीं, सब नेकोकार बराबर नहीं। वल्लाहु बसीरुम बिमा यामलून, और जो कुछ ये कर रहे हैं अल्लाह उसे देख रहा है। अब ये आयत भी फिर देखिए, सूरह जो बकरा में दो दफा आया था मजमून, वो अब तीसरी मरतबा यहां आ रहा है। हजरत इब्राहिम हजरत इस्माइल की दुआ में मजमून आया था, रब्बना वबअसफीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका वयुअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमता वयुज़क्कीहिम। फिर आ गया था 18वें रुकू के आखिर में, कमा अरसलना फीकुम रसूलन मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना वयुज़क्कीकुम वयुअल्लिमुकुमुल किताबा वल हिकमा वयुअल्लिमुकुम मा लम तकूनू तअलमून। अब यह तीसरी मरतबा मजमून आया। लकद मन्नल्लाहु अलल मोमिनीन, अल्लाह ने बहुत बड़ा एहसान किया है अहले ईमान पर। इस बास अफीहिम रसूल मिन अनफुसिहिम, जब उनमें उठाया एक रसूल उन्हीं में से, उनकी अपनी जानों में से, उनकी अपनी कौम में से, यतलू अलैहिम आयातिही, जो तिलावत करते सुनाता है उन्हें उसकी आयात, वयुज़क्कीहिम, उन्हें पाक करता है। तरतीब अब हमेशा के लिए यही होगी,
تلاوت آیات تزکیہ اور پھر تعلیم حکمت، تعلیم کتاب و حکمت. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور تعلیم دیتا ہے انہیں کتاب اور حکمت کی. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اور یقیناً اس سے پہلے یعنی رسول کی آمد سے قبل تو وہ لازماً کھلی گمراہی کے اندر مبتلا تھے. اَوَلَمَّا أَصَابَتْكُم مُّصِيبَةٌ قَدْ أَصَبْتُم مِّثْلَيْهَا قُلْتُمْ أَنَّىٰ هَٰذَا، تو جب تم پر ایک مصیبت آئی جبکہ تم اس سے دگنی مصیبت جو ہے ان کو پہنچا چکے ہو، قُلْتُمْ أَنَّىٰ هَٰذَا، تم کہتے ہو یہ کہاں سے آ گیا، یہ کیوں ہو گیا، اللہ نے پہلے مدد کی تھی اب کیوں نہیں کی. قُلْ هُوَ مِنْ عِنْدِ أَنفُسِكُمْ، اے نبی کہہ دیجئے یہ تمہارے اپنے نفسوں کی شرارت کی وجہ سے ہوا، تم نے غلطی کی، تم نے حکم کی خلاف ورزی کی. حَتَّىٰ اِذَا فَشِلْتُمْ وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُم مِّن بَعْدِ مَا أَرَاكُم مَّا تُحِبُّونَ إِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے. گویا کہ اسی مضمون کو دوہرا کر لایا گیا کہ وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ، اللہ وعدہ اپنا پورا کر چکا تھا. وَمَا أَصَابَكُمْ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ، البتہ یہ اللہ چاہتا تو کنڈون کر دیتا، تمہیں کوئی سزا نہ دیتا، معاف کر دیتا بغیر سزا دیے، لیکن یہ کہ اللہ کی حکمت کا تقاضا یہ ہوا کہ تمہیں سزا دی جائے، اس لیے کہ ابھی تو بڑے بڑے مراحل آنے ہیں. اگر اسی طرح تم نظم کو توڑتے رہے اور احکام کی خلاف ورزی کرتے رہے تو پھر تمہاری حیثیت جو ہے ایک جماعت کی تو نہیں ہوگی، پھر تو ایک امبو ہے، ہجوم مومنین ہوگا، جماعت، لشکر، فوج، حزب اللہ درکار تو وہ ہے. وما اصابکم یوم التقى الجمعان، اور جو بھی مصیبت تم پر آئی ہے اس دن جس دن کے دونوں لشکر بھیڑ گئے تھے آپس میں، فبإذن اللہ، وہ اللہ کے اذن سے آئی ہے، بغیر اللہ کے اذن کے تو یہ تکلیف نہیں آ سکتی تھی. وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ، اور یہ اس لیے کہ اللہ جان لے کہ کون ہے اصل مومن، حقیقی مومن، صابر مومن، جو مستقیم مومن ہے. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا، اور تاکہ دیکھ لے کہ کون ہے منافق، اور یہاں اصل ترجمہ ہم کرتے ہیں تاکہ اللہ ظاہر کر دے کہ کون ہے مومن اور ظاہر کر دے کہ کون ہے منافق. کھل گیا کہ نہیں، 300 کو لے کر عبداللہ ابن ابی چلا گیا تو اب سب کو پتا تو چل گیا، آئندہ ان کی بات پر اعتبار تو نہیں کریں گے، وہ چکنی چپڑی باتیں کریں گے تو ان کی باتیں جو ہیں کان لگا کے سنیں گے تو نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ ہوز ہو اینڈ واٹ از واٹ یہ بالکل مبرہن ہو جائے، واضح ہو جائے. وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا، اب یہاں وہ تذکرہ ہو رہا ہے آخر میں اس واقعے کا کہ جب کہ عبداللہ ابن ابی 300 آدمیوں کو لے کے واپس چلا گیا، اس وقت کچھ لوگوں نے اس سے کہا ہوگا کہ کہاں جا رہے ہو بے وقوف ہو، اس وقت تو لشکر سامنے آمنے سامنے کھڑے ہیں اور 300 آدمی نکل جائیں 1000 میں سے تو بقیہ جو باقی ہیں ان کے بھی کچھ نہ کچھ دلوں میں کمزوری پیدا ہوگی، جیسے کہ بنو حارثہ بنو سلمہ کے اندر کمزوری عارضی طور پر پیدا ہو گئی تھی. تو سمجھانے والوں نے جب کہا وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ اَوْ ادْفَعُوا، آؤ بھائی آؤ، کہاں جا رہے ہو، اللہ کی راہ میں قتال کرو یا دفاع کرو، دفاع ہو رہا ہے، تو مدینہ کے اوپر حملہ ہوگا تو کیا ہوگا، اگر یہاں پر یہ لشکر جو ہے شکست کھا گیا تو کیا تمہاری بہو بیٹیاں جو ہے پھر آ کر وہ انہیں لے کر اپنی بانیاں بنا کر نہیں لے جائیں گے، اللہ کی راہ میں جنگ کرو، اگر یہ نہیں تو کم سے کم اب دفاع جو ہے مدینہ کا اس کے لیے تو کھڑے رہو. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناکم، ان کا اگر ہم سمجھتے کہ جنگ ہونی ہے تو ہم ضرور تمہارا ساتھ دیتے، یعنی یہ تو در حقیقت نورا کشتی ہو رہی ہے، یہ حقیقت میں جنگ ہے ہی نہیں، یہ محمد کے ساتھ ہی جو مہاجرین آئے ہیں مکے سے اور یہ جو مکے سے اب آئے ہیں چڑھ کر یہ سب ایک ہیں، ایک ہی تھیلے کے چٹے بٹے ہیں اور ہمارا ان سے کوئی سروکار نہیں. لو نعلم قتالا لاتبعناکم ہم للکفر یومئذ اقرب منہم للایمان، اس دن وہ ایمان کی نسبت کفر سے قریب تر تھے. یقولون بافواہم ما لیس فی قلوبہم، وہ اپنے منہوں سے وہ بات کہہ رہے ہیں جو ان کے دلوں میں نہیں ہے. واللہ عالم بما یکتمون، اور جو کچھ وہ چھپا رہے ہیں وہ اللہ کے علم میں ہے. الذین قالوا لاخوانہم وقعدوا لو اطاعونا ما قتلوا، یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے کہا ان کے جو بھائی جو وہاں پر مسلمان صادق الایمان تھے جو وہاں شہید ہو گئے، تو جو لوگ بیٹھے رہے تھے انہوں نے کہا لو اطاعونا ما قتلوا، اگر وہ بھی ہمارے ساتھ آ گئے ہوتے، ساتھ ہمارے چلے آتے، 300 ہم آئے تھے وہ اور بھی آ جاتے تو قتل نہ ہوتے. قل فدرو ان انفسکم الموت ان کنتم صادقین، تو اے نبی ان سے کہیے اچھا اگر سچے ہو تو اپنی جانوں سے موت کو ہٹا کر دکھاؤ، کیا موت سے بچے رہو گے، کیا موت یہاں گھروں میں نہیں آئے گی. ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا، اب وہ پھر آیت آ گئی 19 رکوع کی، ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ امواتا بل احیاء ولکن لا تشعرون، سورہ بقرہ اس کے 19 رکوع کی آیت ہے. اور یہاں
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا، ہرگز نہ سمجھنا ان لوگوں کو جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائیں کہ وہ مردہ ہیں، بل احیاء، بلکہ وہ تو زندہ ہیں، عند ربهم يرزقون، اپنے رب کے پاس انہیں رزق مل رہا ہے، رزق پا رہے ہیں، فرحین بما آتاهم اللہ من فضله، وہ تو خوشیاں منا رہے ہیں، شادیانے بجا رہے ہیں جو کچھ اللہ نے ان اپنے فضل سے ان کو عطا کیا ہے، ويستبشرون بالذين لم يلقوا بهم من خلفهم، اور ابھی وہ خوش وقت ہو رہے ہیں، خوشخبریاں حاصل کر رہے ہیں کہ ہمارے اور بھائی بھی جو پیچھے رہ گئے، ابھی شہادت کی خلعت انہیں نہیں ملی، وہ بھی آئیں، اور جو ہمیں اللہ تعالیٰ نے ناز و نعم کے اندر اس وقت رکھا ہوا ہے اس سے وہ بھی شاد کام ہو جو ان کے پیچھے ہیں، اللہ خوف علیہم ولا هم یحزنون، کہ ان پر کوئی نہ خوف ہوگا اور نہ وہ کسی حزن سے دوچار ہوں گے، یستبشرون بنعمت من اللہ وفضل، اور وہ تو خوشیاں منا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی نعمت کی وجہ سے اور اس کے فضل کی بنا پر، وان اللہ لا یضیع اجر المؤمنین، اور یہ اس بات پر کہ اللہ تعالیٰ اہل ایمان کے اجر کو ضائع نہیں کرتا، الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابہم القرح، اب یہاں اصل میں جو آیات آ رہی ہیں اس کے بارے میں دو قسم کی روایات ہیں تاریخ کی، ایک تو پختہ واقعہ یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ پتہ چل گیا کفار چلے گئے، اب جو بھی کچھ ضروری کام تھے وہ کیے، جو بھی شہداء سے دفنایا، پھر اچانک آپ کو خیال آیا کہ یہ کفار چلے گئے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے انہیں اپنی غلطی کا احساس ہو کہ مسلمان جو ہیں اس وقت تو یوں سمجھیے کہ وہ بالکل اس حالت میں تھے کہ ہم ختم کر سکتے تھے، کہ دوبارہ نہ آ جائے، سیکنڈ تھاٹ نہ ہو، تو آپ نے فیصلہ کیا لوگ مسلمانوں چلو تعاقب کرو تاکہ انہیں معلوم ہو جائے کہ ہماری ہمت ہاری ہوئی نہیں ہے، انہیں پتہ چلے گا کہ مسلمان اس وقت بھی اس کیفیت میں کہ ہمارے تعاقب میں آ رہے ہیں تو پھر وہ جرت نہیں کریں گے، تو اس وقت اہل ایمان جو تھے انہوں نے اس کے باوجود کہ جسم جو ہے زخموں سے چور چور تھے، اتنا بڑا صدمہ پہنچا تھا، پھر وہ تیار ہو گئے اور حضور 8 میل تک ہمراہ الاسد تک چل کر آئے مدینے سے باہر، اور وہاں جو ہے ابو سفیان کو وہ خیال فی الواقع آ چکا تھا اور وہ لوٹنے کی فکر کر رہا تھا، ایک تاجر ادھر سے آ رہا تھا، اسے اس نے کہا تھا جا کے مسلمانوں سے بتا دو کہ میں بہت بڑا لشکر لے کر آ رہا ہوں فوراً، تو آ کر انہوں نے کہا بھی، لیکن اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو بھی ہو سو ہو، جو اللہ کا حکم ہے اس کے رسول کا حکم ہے، ہم تو قبر کس کے آ گئے ہیں، اسی طرح کا واقعہ بیان ہوتا ہے کہ ابو سفیان جاتے ہوئے یہ کہہ گیا تھا کہ اب اگلے سال دوبارہ ملاقات ہوگی بدر میں، یعنی ایک سال پہلے بدر میں جنگ ہوئی تھی، اب ایک سال کے بعد جو ہے یہ احد میں ہم آ گئے مدینے پر حملہ آور ہو کر، اب ہمارے تمہارے درمیان تیسرا مقابلہ بدر میں ہوگا اگلے سال، وہ بدر صغرا کہلاتا ہے، تو حضور اس کے لیے نکلے گئے بدر تک، ادھر سے ہی ابو سفیان اپنا پورا لشکر لے کر آئے، اور اس مرتبہ پھر وہی کیا کہ کچھ لوگوں کے ذریعے سے ہراسمنٹ پیدا کی، خوف پیدا کیا کہ لوگوں کیا کر رہے ہو بے وقوفوں، وہ قریش تو بہت بڑا لشکر لے کر آ رہے ہیں، بہت بڑا لشکر لے کر آ رہے ہیں، تو اس کے جواب میں مسلمانوں نے وہ صبر والے کلمات کہے جو آ رہے ہیں، تو یہ دونوں یہ الفاظ جو ہیں یہ آیات دونوں پر منطبق ہو سکتی ہیں، الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابہم القرح، جن لوگوں نے لبیک کہی اللہ کی پکار پر اور رسول کی پکار پر اس کے بعد کہ انہیں چرکے لگ چکے تھے، زخم ان کے جسم زخمی تھے، للذین احسنوا منہم واتقوا اجر عظیم، یقیناً ایسے محسنین اور متقین کے لیے بہت بڑا اجر ہے، الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم، جنہیں آ کر خبردار کیا تھا اور جن کو خوف دلایا تھا لوگوں نے کہ دیکھو لوگ بڑی جمع ہو گئے ہیں، بڑی قوت بڑی جمعیت آ رہی ہے، فخشوہم ان سے ڈرو، فزادہم ایمانا، اس سے ان کے ایمان میں اور اضافہ ہو گیا، وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اور انہوں نے کہا اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور اس کا سہارا سب سے اچھا سہارا ہے، فانقلبوا بنعمت من اللہ، ابو سفیان کو جب پتا چلا کہ محمد تو ہمارے تعاقب میں آ رہے ہیں تو انہیں عافیت اسی میں سمجھی کہ وہ پھر سیدھا مکہ کی طرف رخ کر لیا، اور یہی معاملہ ہوا ہے کہ بدر صغرا جو دوسری مرتبہ وہ بدر میں آنے کا، جب اس نے سنا کہ محمد رسول اللہ تو اپنے پورے ساتھیوں کے ساتھ آ گئے ہیں تو کوئی کنی کترا کر اور طرح دے کر نکل گیا، مقابلے میں نہیں آیا، فانقلبوا بنعمت من اللہ، تو وہ لوٹ آئے اللہ تعالیٰ کے انعام سے، نعمت سے، وفضل، اور اس کے فضل سے، لم یمسسہم سوء، کوئی برائی ان کو مس نہ کر سکی، کوئی تکلیف نہیں پہنچی، آزمائش تھی وہ اللہ نے کر لی، وتبعوا رضوان اللہ، انہوں نے تو اللہ کی رضا کی پیروی کی، واللہ ذو فضل عظیم، اور یقیناً اللہ تعالیٰ بڑے فضل کا مالک ہے، انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاء،
اے مسلمانوں یہ شیطان ہے جو تمہیں ڈراتا ہے اپنے ساتھیوں سے، وہ چاہتا ہے کہ اس کے جو ساتھی کفار ہیں، حزب الشیطان ہیں، وہ اس کا خوف تمہارے اوپر قائم کر دیں۔ اور ایک معنی اس کے یہ بھی لیے گئے ہیں کہ شیطان کی اس تخویف کا اثر انہی پر ہوتا ہے جو اس کے ولی ہوتے ہیں، جو اولیاء اللہ ہیں ان پر شیطان کی طرف سے اس قسم کی وسوسہ اندازی کا اثر نہیں ہوتا۔ ذالکم الشیطان یخوف اولیاءہ، وہ ڈراتا ہے تمہیں اپنے دوستوں سے یا ڈراتا ہے اپنے دوستوں کو، جو شیطان کے ساتھ رشتہ رکھتے ہیں، جو اس کی باتیں سنتے ہیں، انہی پر اثر ہوتا ہے شیطان کی طرف سے اس قسم کی وسوسہ اندازیوں کا۔ فلا تخافوہم، تو تم ان سے مت ڈرو، وخافونی، مجھ سے ڈرو، ان کنتم مومنین، اگر تم سچے، اگر تم مومن صادق ہو۔ ولا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر، اور اے نبی یہ لوگ جو کفر کے معاملے میں اس قدر سرگرمی دکھا رہے ہیں، بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، وفد جا رہے ہیں ادھر سے ادھر، یہودیوں کے وفد جا رہے ہیں مکے کہ آؤ چڑھائی کرو، ہم اندر سے تمہاری مدد کریں گے۔ اب یہ جو یوں سمجھیے جسے آج کل آپ کہتے ہیں کہ بڑی ڈپلومیٹک ایکٹیویٹی ہو رہی ہے اس وقت، ادھر ادھر جو پھر رہے ہیں، تو اے نبی اس سے آپ کوئی رنجیدہ نہ ہو، کچھ نہیں ہوگا، یہ سارا جو ہے وہ سیلاب کے اوپر کا جیسے جھاگ ہوتا ہے، اس کے سوا کچھ نہیں۔ ولا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر، جو لوگ یہ چلت پھرت دکھا رہے ہیں کفر کے لیے، اے نبی اس سے آپ رنجیدہ نہ ہو، انہم لن یضروا اللہ شیئا، وہ ہرگز اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے۔ یرید اللہ یجعل لہم حظا فی الاخرہ، یہ تو اللہ کے اس فیصلے کا ظہور ہے کہ اللہ نہیں چاہتا کہ ان کا کوئی حصہ آخرت میں ہو۔ ولہم عذاب عظیم، اور ان کے لیے تو بڑا عذاب ہے۔ ان الذین اشتروا الکفر بالایمان لن یضر اللہ شیئا، یقینا جنہوں نے ایمان ہاتھ سے دے کر کفر خرید لیا، وہ اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ ولہم عذاب علیم، ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ ولا یحسبن الذین کفروا انما نملی لہم خیر لانفسہم، اور نہ سمجھیں یہ کافر کہ ہم جو انہیں مہلت دے رہے ہیں تو یہ ان کے لیے اچھائی کر رہے ہیں، اچھائی نہیں ہے۔ کفر کو مہلت ملتی ہے تاکہ اور بڑھ جائے، ثم ازدادوا کفرًا، کفر میں اور بڑھ جائے، تاکہ وہ اور برے سے برے عذاب کے اپنے آپ کو مستحق بنا لے، اللہ ڈھیل دیتا ہے، لیکن یہ نہ سمجھے وہ کہ یہ ڈھیل ان کے حق میں اچھی ہے۔ ولا یحسبن الذین کفروا انما نملی لہم خیر لانفسہم، انما نملی لہم لیزدادوا اثما، یہ ہم ان کی رسی دراز کرتے ہیں، ڈھیل دیتے ہیں تاکہ اور گناہ کما لیں۔ ولہم عذاب مہین، اور پھر ان کے لیے اہانت آمیز عذاب ہو۔ ما کان اللہ لیذر المؤمن، یہ آیت پھر بہت اہم آ گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ آزمائشیں کیوں آتی ہیں، اپنے نیک بندوں کو، اپنے صالح بندوں کو ان تکلیفات میں کیوں ڈالتا ہے، حالانکہ وہ تو قادر مطلق ہے، آنے واحد میں جو چاہے کر دے۔ ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ، دیکھو اللہ کے لیے یہ بات اللہ کی حکمت کے مطابق نہیں ہے کہ وہ تمہیں چھوڑے رکھے اسی حال میں جس میں تم ہو، یعنی تمہارے اندر کمزور اور پختہ ایمان والے ابھی گڑبڑ ہیں، اس سے آگے بڑھ کر ابھی منافق اور مومن بھی گڑبڑ ہیں۔ یہ گڑبڑ جو جبیت تمہاری ہے، یہ آگے چل کر اگر اس کو پاک نہ کر دیا جائے، اس کے اندر سے یہ تمام ناپاک عناصر نکال نہ دیے جائیں، تو آگے کے جو اور مشکل کٹھن مقامات آ رہے ہیں، آگے تمہیں سلطنت روما سے ٹکرانا ہے، تمہیں سلطنت کسرا سے ٹکرانا ہے، ابھی تو یہ چھوٹی موٹی چیزیں جو ہو رہی ہیں اندرون ملک عرب، تو تمہارے لیے یہ ضروری ہے کہ پرج ہوتی رہے، اور وہ پرج ہوتی ہے انہی آزمائشوں کے ذریعے سے۔ ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ، یہ اللہ کا طریقہ نہیں ہے، سنت نہیں ہے کہ وہ تمہیں چھوڑے رکھے اہل ایمان اسی حالت میں جس پر تم ہو، حتی یمید الخبیث من الطیب، جب تک کہ خبیث علیحدہ نہ ہو جائے طیب سے، کھل جائے۔ یہ خبثاء ہے، یہ منافقین ہیں، یہ وہ لوگ ہیں، یہ ففتھ کالمسٹ ہیں، بات واضح ہو جائے، اور صرف صادق الایمان لوگ وہ بالکل نکل کر علیحدہ ہو جائے۔ وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب، اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کی یہ بھی طریقہ نہیں ہے کہ غیب کی خبریں تمہیں دے، لیکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء، ہاں یہ معاملہ اللہ تعالیٰ نے کہ غیب کے حالات کی اطلاع دینا یہ اپنے رسولوں کے لیے رکھا ہوا ہے، جس کو وہ چن لیتا ہے رسولوں میں سے، وہ غیب کے حالات بھی بتاتا ہے، وہ غیب ان کو از خود معلوم نہیں ہوتا، اللہ کے بتانے سے معلوم ہوتا ہے۔ یعنی یہ کہ ان آزمائشوں میں کیا حکمتیں ہیں، کیا اس میں تمہارے لیے خیر آ رہا ہے، ہر چیز ہر ایک کو نہیں پڑھائی جائے گی بچوں کی طرح، البتہ یہ کہ یہ چیزیں ہم رسولوں کو بتا دیتے ہیں۔
فَآمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ, تمہارے لیے طریقہ صحیح کیا ہے؟ ایمان پختہ رکھو اللہ پر اور اس کے رسولوں پر. وَإِن تُؤْمِنُوا وَتَتَّقُوا فَلَكُمْ أَجْرٌ عَظِيمٌ, اور اگر تم یہ دو شرطیں پوری کر دو گے, ایمان میں ثابت قدم رہو گے, تقویٰ پر کاربند رہو گے, تو تمہارے لیے بہت بڑا اجر ہے. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَّهُمْ, اسی طرح نہ سمجھے وہ لوگ کہ جو بخل کر رہے ہیں اس مال کے ساتھ جو اللہ نے انہیں دیا ہے اپنے فضل میں سے, کہ یہ ان کے لیے خیر ہے. ظاہر بات ہے جب جنگ احد کے لیے تیاری ہو رہی ہوگی, حضور نے کہا ہوگا کہ لاؤ بھائی لوگ اب کچھ پیسے دیں, کچھ مال و اسباب جمع کریں تاکہ اسباب جنگ جو ہے وہ فراہم کیے جائیں. اب جو ان میں سے غنی تھے, ان میں سے جن لوگوں نے بخل کیا, اب ان پر اشارہ ہو رہا ہے کہ انہوں نے بخل کر کے بچا لیا, وہ یہ نہ سمجھے کہ وہ یہ کوئی اچھا کام کیا ہے. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ, اللہ نے اپنے فضل سے انہیں جو کچھ عطا کیا ہے اب اس میں بخل سے کام لے رہے ہیں, کہ وہ ان کے لیے اچھا ہے. بَلْ هُوَ شَرٌّ لَكُمْ شَرٌّ لَهُمْ, یہ ان کے لیے بہت برا ہے. سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, اسی مال کے طوق بنا کر ان کے گردنوں میں پہنائے جائیں گے قیامت کے دن, جو بخل انہوں نے کیا تھا. وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اور آسمانوں اور زمین کی وراثت بالآخر اللہ ہی کے لیے ہے. آج یہ تمہارے پاس ہے, یہ میرے پاس ہے, بالآخر سب کچھ اللہ کے لیے رہ جائے گا. ہم نہیں ہوں گے, ہمارے بعد کسی اور کا, پھر کسی اور کا, اور پھر یہ سارا مال و اسباب ہاتھ بدلتے ہوئے بالآخر میراث تو اللہ کی ہے. وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ, اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. یہاں وہ 18 رکوع مکمل ہو گئے, 6 رکوع جو غزوہ احد کے بیان میں تھے. اب دو کنکلوڈنگ رکوع ہے اس سورہ مبارکہ کے. لَقَدْ سَمِعَ اللَّهُ قَوْلَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ فَقِيرٌ وَنَحْنُ أَغْنِيَاءُ, اللہ نے سن لی ہے بات, قول ان لوگوں کا جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ فقیر ہے ہم غنی ہیں. ان میں منافقین بھی شامل ہو سکتے ہیں اور یہودی بھی. جب حضور کہتے تھے اللہ تعالیٰ کو ضرورت ہے قرض حسنہ دو, تو گویا کہ اللہ تو فقیر ہوا, پھر محتاج ہوا. ہم غنی ہیں, ہمارے پاس دولت ہے. سَنَكْتُبُ مَا قَالُوا, ہم لکھ لیں گے جو کچھ انہوں نے کہا ہے. بڑا غصہ ہے اس کے اندر, ہم لکھ لیں گے جو کچھ انہوں نے کہا ہے. فوراً تو نہیں پکڑتے, لیکن ایک وقت آئے گا کہ جس دن انہیں اپنے اس قول کی پوری جو ہے اس کی سزا مل جائے گی. اور صرف یہ نہیں, قتلہم الانبیاء بغیر حق, اور جو نبیوں کو یہ قتل کرتے رہے ناحق. وَنَقُولُ ذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ, اور ہم کہیں گے کہ اب چکھو مزہ اس جلا دینے والے سلگتی ہوئی آگ کا. ذَلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيكُمْ, اور یہ سب کچھ ہے تمہارے اپنے ہاتھوں نے جو آگے بھیجا ہے. وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ, اور اللہ تو اپنے بندوں کے حق میں ہرگز ظالم نہیں ہے. الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ عَهِدَ إِلَيْنَا, یہ گویا کہ پھر یہود کی طرف رخ ہو گیا ہے, جیسا کہ اس صورت میں پہلے تھا اس رکوع میں 19 میں. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے ہم سے ایک عہد لے لیا تھا, اللہ نومنا لرسول حتی یاتینا بقربان تاکلہ النار, کہ ہم کسی رسول پر ایمان نہ لائیں جب تک کہ وہ ایسی قربانی پیش نہ کرے جسے آگ کھا جائے. یہ ابتدائی زمانے میں, جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا, عہد طفولیت تھا نوع انسانی کا, تو خرق عادت چیزیں بہت ہوتی تھیں. ان میں سے ایک بات یہ بھی تھی یہود کے ہاں ابتدائی دور میں, کہ اگر کوئی شخص قربانی پیش کرتا ہے اللہ کی جناب میں, کوئی بچڑا اس نے ذبح کیا, پیش کر دیا اللہ کے لیے, صدقہ کیا, نذر کیا ہے, تو آسمان پر سے ایک آگ اترتی تھی جو اسے بھسم کر دیتی تھی. یہ علامت ہوتی اس کی کہ یہ قربانی قبول ہو گئی. جیسے حابیل اور قابیل کے قصے میں ہے کہ دونوں نے کچھ پیش کیا, قربا قربانا فتقبل من احدہما ولم يتقبل من الاخر, ایک کی قبول ہو گئی دوسری کی نہیں ہوئی, پتہ کیسے چلا؟ آپ اگر قربانی کرتے ہیں عید الاضحیٰ میں, کس کی قربانی قبول ہوئی کس کی نہیں ہوئی کیا پتہ, یہ تو اللہ ہی جانتا ہے. لیکن پہلے ایسی علامات حسی ہوتی تھی کہ پتہ چل جاتا تھا یہ قربانی اللہ نے قبول کر لی. تو اسی کے لیے انہوں نے کہا کہ ہم سے تو عہد لے لیا تھا اللہ نے کہ ہم کسی رسول کو جب تک کہ وہ یہ معجزہ نہ دکھائے اس وقت تک نہیں مانیں گے, تو اگر محمد رسول ہے تو یہ معجزہ دکھائیں. یہ تھی بات جس کا جواب دیا جا رہا ہے. قُلْ قَدْ جَاءَكُمْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِي بِالْبَيِّنَاتِ, اے نبی ان سے کہیے تمہارے پاس مجھ سے پہلے بہت سے رسول آئے واضح معجزوں کے ساتھ, وَبِالَّذِي قُلْتُمْ, اور وہ معجزہ بھی انہوں نے دکھایا جو تم کہہ رہے ہو. فَلِمَ قَتَلْتُمُوهُمْ, تو تم نے انہیں کیوں قتل کیا؟ اِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ, اگر تم سچے ہو. فَإِن كَذَّبُوكَ, پھر اے نبی اگر وہ آپ کو جھٹلا دیں, فَقَدْ كُذِّبَ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ, تو یہ آپ ہی کے ساتھ معاملہ نہیں ہوا, آپ سے پہلے بھی جو رسول تھے انہیں جھٹلایا گیا. گویا کہ یہ تو اس راستے کی ایک عام جو ہے وہ تجربہ ہے جو آپ کو بھی کرنا پڑے گا جو اس سے پہلے نبیوں کے ساتھ ہوا ہے.
جاؤ بالبینات، وہ بھی آئے تھے واضح نشانیاں لے کر، واضح معجزات کے ساتھ، وہ زبرے اور صحیفے لے کر، والکتاب المنیر اور روشن کتاب لے کر. کل نفس ذائقۃ الموت، ہر زی نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، ایک دن تو موت آ جائے گی. وانما توفون اجورکم یوم القیامہ، اور دوسری بات، تمہیں لازماً تمہارے اجر پورے پورے دے دیے جائیں گے. انما توفون اجورکم یوم القیامہ، قیامت کے دن. فمن زحزح عن النار، تو جو کوئی بچا لیا گیا جہنم سے، آگ سے، وادخل الجنہ، اور داخل کر دیا گیا جنت میں، فقد فاز، وہ کامیاب ہو گیا. اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم. ومن حیات الدنیا الا متاع الغرور، اور نہیں ہے دنیا کا یہ سارا ساز و سامان مگر دھوکے کی ٹٹی، دھوکے کا سامان. اب وہ آیت آگئی جو سورہ بقرہ کی 19 رکوع میں آئی تھی، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. صرف یہ کہ صیغہ بدلا ہوا ہے، یہاں مجھول کا صیغہ ہے. لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ، اے مسلمانوں دوبارہ کان کھول کے سن لو، تمہیں لازمن آزمایا جائے گا تمہارے مالوں میں بھی اور تمہاری جانوں میں بھی. وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، یہ آنا ہے، کان کھول کر سن لو. یہ پھولوں کی سیج نہیں ہے، یہ کانٹوں بھرا بستر ہے. جنت لینی ہے تو یہ نہیں ٹھنڈے ٹھنڈے اور بغیر تکلیفیں اٹھائے تمہیں جنت مل جائے گی. ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ ولا تسمعن من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم ومن الذین اشرکوا اذن کثیرا، اور تمہیں لازمن سننی پڑیں گی ان لوگوں سے بھی کہ جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی تھی، اور ان مشرکین سے بھی، اذن کثیرا، بڑی تکلیف دہ باتیں سننی پڑیں گی. سنو اور صبر کرو، جیسے حضور سے ابتدا میں کہا گیا تھا، واصبر علی ما یقولون واهجرهم هجرا جمیلا، جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں سنیے اور صبر کیجیے. اور ہمیں خوب معلوم ہے، کسی نے آ کر کہہ دیا مجنون ہے، کسی نے کہہ دیا شاعر ہے، کسی نے کہا ساحر ہے، کسی نے کہا مشہور ہے. ولقد نعلم انك يضيق صدرك بما يقولون، اے نبی ہمیں خوب معلوم ہے کہ جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں، جو کچھ آپ کو سننا پڑ رہا ہے ان کی زبانوں سے، اس سے آپ کا سینہ بھیجتا ہے، آپ کو تکلیف پہنچتی ہے، لیکن صبر کیجیے. وہی بات ہے جو کہی جا رہی ہے مسلمانوں سے، وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، اور اگر تم صبر کیے رہو گے، ثابت قدم رہو گے اور تقویٰ کی رشی اختیار کیے رکھو گے، فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، تو یہ بڑے ہمت کے کاموں میں سے ہے. وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ، اور یاد کرو جب کہ اللہ نے جن کو کتاب دی تھی ان سے ایک قول و قرار لیا تھا، ایک میثاق لیا تھا، لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ، تم لازمن اسے واضح کرو گے لوگوں کے لیے، چھپاؤ گے نہیں. تم نے علم کو چھپا لیا، علم تو عام کرنے کی شے ہے. لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ، اسے چھپاؤ گے نہیں. فَنَبُذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ، اس عہد کو انہوں نے اپنی پیٹھوں کے پیچھے پھینک دیا. وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا، اور بڑی ہلکی سی حقیر سی قیمت اس کی وصول کر لی. فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ، تو بہت ہی بری شے ہے جو وہ حاصل کر رہے ہیں، جو چیز انہوں نے قبول کی ہے. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَفْرَحُونَ بِمَا آتَاهُ، اور نہ سمجھے وہ لوگ کہ جو اگر کچھ دے دیتے ہیں، کچھ نیکی کر لیتے ہیں، جو کچھ کیا ہے تو اس پر فرح بہت، یعنی اینٹ رہے ہیں، اینڈ رہے ہیں، اکڑ رہے ہیں، ہم نے یہ کچھ کر دیا ہے. وَيُحِبُّونَ أَن يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا، اور اس سے بھی اگلا درجہ ان لوگوں کا ہوتا ہے جو چاہتے ہیں کہ ان کی تعریف کی جائے ایسے کاموں پر جو انہوں نے کیے ہی نہیں ہیں. اور اس کی سب سے بڑی مثال آج کل کے دور میں سپاس نامے ہوتے ہیں، فلاں صاحب آئے سپاس نامہ پیش کیا جا رہا ہے، جو ان کے کہیں ساتھ پشتوں میں بھی کوئی کام ان سے نہ ہوا ہو وہ بھی ان کے کھاتے میں ڈال کر، یہ جو چاپلوسی ہوتی ہے تو وہ پسند کرتے ہیں اس کو. وَيُحِبُّونَ أَن يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا، جو کچھ کیا ہی نہیں اس پر بھی ان کی تعریف کی جائے، اگر کچھ کر لیا تو کہنے کیا ہے، اس کا تو ڈھنڈورا پیٹیں گے، اس کو تو شائع کریں گے، اس کا جو بھی ہوگا ڈنکے کی چوٹ بیان کریں گے، اس سے بھی آگے بڑھ کر جو کیا نہیں اس پر تعریف چاہتے ہیں. فَلَا تَحْسَبَنَّهُمْ بِمَفَازَةٍ مِّنَ الْعَذَابِ، تو مت سمجھنا ان کے بارے میں کہ وہ عذاب سے بچ جائیں گے. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اللہ ہی کے لیے ہے آسمانوں اور زمین کی بادشاہی. واللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے. اب آ گیا ہے وہ آخری رکوع جو قرآن مجید کے عظیم ترین مقامات میں سے ہے. اس کی پہلی 6 آیتیں وہ ہیں کہ جس کے بارے میں روایت آتی ہے کہ جس شب میں یہ نازل ہوئی ہیں تو پوری رات حضور پر رقت آ رہی رہی، آپ کھڑے بیٹھے لیٹے ہوئے روتے رہے. جب آئے حضرت بلال صبح کے وقت جگانے کے لیے، نماز کی اطلاع دینے کی نماز کا اب تیار ہے،
तो जब आपको देखा कि आप पर ये जो है तारी है रिक्कत, तो पूछा क्या वजह है, तो फिर आपने फरमाया आज मुझ पर यह आयात नाजिल हुई। यानी वो रिक्कत जो है वो शुक्र के जज्बे के तहत थी, इतनी अजीम आयात। एक ये नोट कीजिए, ये 20वां रुकू शुरू हो रहा है सूरह आले इमरान का, और 20वें रुकू की पहली आयत सूरह बकरा में क्या थी, इन फी खल्क समावात वल अर्द वख्तिलाफ़िल लैल वन नहार वल फुल्क अल्लती तजरी फिल बहरि बिमा यनफ़ऊ नास वमा अंज़लल्लाहु मिनस समाअ मिन माइन फ़अहया बिहिल अर्द बाद मौतिहा, वो आयातुल आयतुल आयात, उसी का खुलासा है ये। इन फी खल्क समावात वल अर्द वख्तिलाफ़िल लैल वन नहार, यकीनन आसमानों और जमीन की तख्लीक में और रात और दिन के उलट फेर में, लायातिल लिउलिल अलबाब, होशमंद लोगों के लिए निशानियां हैं। वह आयत खत्म हुई थी, लायातिल कौमी याकिलून, उन लोगों के लिए निशानियां हैं जो अकल से काम लेते हैं, या उलुल अलबाब। ये पहला कदम है हिदायत का कि कायनात को देखो, खोल आंख, जमी देख, फलक देख, फजा देख, मशरिक से उभरते हुए सूरज को जरा देख, ये सब आयात इलाहियां हैं, इनको देखो, अल्लाह को पहचानो। अगला कदम क्या है, जब अल्लाह को पहचान लिया अब उसे याद रखो। अल्लज़ीना यज़कुरूना अल्लाह क़ियामन वक़ूदन वअला जुनूबिहिम, जो याद रखते हैं, जिक्र करते रहते हैं अल्लाह का, खड़े भी, बैठे भी, लेटे भी। वयतफक्करून फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्द, और मजीद गौर व फिक्र करते रहते हैं आसमान और जमीन की तख्लीक में, वो एक दूसरे नतीजे तक पहुंचते हैं, पुकार उठते हैं, रब्बना मा ख़लक़्त हाज़ा बातिला, ए रब तूने ये सब कुछ बेकार तो पैदा नहीं किया है, बेमकसद तो पैदा नहीं किया है। और फिर ज़हन उनका मुंतकिल होता है अपनी तरफ, हमारा मकसद क्या है, मैं किस लिए पैदा किया गया, मेरी जिंदगी बस यही है, खाओ पियो, औलाद जनो और दुनिया से रुखसत हो जाओ, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, तो क्या मकसद हुआ जिंदगी का। मालूम हुआ कि नहीं, कोई खला है, इंसानी आमाल के नतीजे निकलने चाहिए, नेकी का बदला मिलना चाहिए, इस दुनिया में तो नहीं मिलता। अक्सर नेकोकारों जो है वो दुनिया में फाकों में रहते हैं, और बदकार जो है वो ऐश करते हैं। तो कोई और जिंदगी होनी चाहिए, कोई और दुनिया होनी चाहिए कि जिसमें भरपूर बदला मिल जाए, मुकाफाते अमल हो। लिहाजा वो कह उठते हैं, सुभानक फकिना अज़ाब अन्नार, पाक है तेरी जात, तो ऐ अल्लाह हमें उस दूसरी जिंदगी में जो अजाब तूने तैयार कर रखा है जहन्नम का, उससे बचा। रब्बना इन्नक मन तुदखिल अन्नार फकत अख्ज़यता, ऐ अल्लाह जिसको तूने दाखिल कर दिया आग में उसे तो रुसवा कर दिया। वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, और जालिमों के लिए कोई मददगार नहीं होंगे। रब्बना इन्नना समिअना, अब ईमान बिल्लाह, ईमान बिल आखरत के बाद, अब ऐसे लोगों के दिलों के कानों में जब किसी नबी की आवाज आती है, रसूल की पुकार आती है, तो लब्बैक कहते हैं फौरन, देर नहीं लगाते, जैसे हजरत अबू बकर ने फौरी तौर पर दावत कबूल कर ली, इसलिए कि ईमान बिल्लाह और ईमान बिल आखरत तक तो खुद पहुंच चुके थे। जो मैंने सूरह फातिहा के बारे में आपको बताया था, सूरह फातिहा को समझ लीजिए कि जो शख्स उलुल अलबाब में से, होशमंद लोगों में से यहां तक पहुंच चुका है, अपनी सलामती तबा, सलामती अक्ल, सलामती फितरत के नतीजे में अल्लाह को पहचान लिया, आखरत को पहचान लिया, अब उसके बाद रिसालत, एहदिनस सिरातल मुस्तकीम। यहां भी यह है कि अब ऐसे शख्स के सामने अगर किसी नबी की दावत आएगी, उसका रद्द अमल क्या होगा, रब्बना इन्ना समिअना मुनादिया युनादी लिल ईमान, ऐ रब हमारे, हमने एक निदा करने वाले, पुकारने वाले की पुकार को सुना, वो ईमान की सदा लगा रहा था, ईमान की निदा दे रहा था, आमनू बिरब्बिकुम, के ईमान लाओ अपने रब पर, फआमन्ना, तो ऐ रब हमारे अब ईमान ले आए। अब यहां से देखिए ये दुआ, अजीम तरीन दुआ, ये जो सूरह बकरा के आखिर में आई थी, यहां मैं समझता हूं कि बास पहलुओं से ये दुआ उससे कहीं ज्यादा अजीम तर है। रब्बना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना, पैसा है हमारे रब हमारे गुनाह बख्श दे, वकफ़िर अन्ना सय्यातना, और हमारी बुराइयां हमसे दूर कर दे, नामे अमाल के धब्बे भी धो दे, और हमारे दामन किरदार के जो दाग हैं उनको भी साफ कर दे, मतवफ़ना माल अबरार, और हमें वफात दीजो अपने नेकोकार वफादार बंदों के साथ। रब्बना वातना मा वातना अला रुसुलिक, और ऐ रब हमारे, हमें दीजो वो सब कुछ जिसका तूने वादा किया है हमसे अपने रसूलों के जरिए से। वला तुख़ज़िना यौमल क़ियामा, हमें क़यामत के दिन रुस्वा न कीजो, इन्नका ला तुख़लिफ़ुल मीआद, यकीनन तू अपने वादे के खिलाफ करने वाला नहीं है। हमें शक है तो इस बात में है कि आया हम तेरे उन वादों के मिसदाक़ साबित हो सकेंगे या नहीं, लिहाजा तू अपनी शान गफ़ारी से
हमारी कोताहियों पर पर्दा पोशी कीजो और हमें दे दीजो वो सब कुछ जो तूने वादा किया है रसूलों के जरिए से। फस्तजाब लहू, अब ये है दुआ की कबूलियत की इंतहा, फौरन इस दुआ के बाद कबूलियत। अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल फरमाई, अन्नी लाउजी अमल आमिल मिनकुम, कि मैं तुम में से किसी अमल करने वाले के किसी अमल को जाय करने वाला नहीं हूं। मिन ज़करिन औ उन्सा, खा वो मर्द हो खा औरत, बाज़ुकुम मिन बाज़, तुम एक दूसरे ही में से हो, एक ही बाप के नुस्खे से बेटा और बेटी, और एक ही माँ के रहम में पली है बेटी भी और बेटा भी। फल्लज़ीन हाजरू, तो मेरे वो बंदे और ऐ मेरे वो बंदो जिन्होंने ये काम किए मेरे लिए, फल्लज़ीन हाजरू जिन्होंने हिजरत की, वह उखरजू मिन दियारहिम जो अपने घरों से निकाल दिए गए, वह वज़ू फी सबीली जिन्हें मेरी राह में इजाएं पहुंचाई गई, वह कातलू और उन्होंने मेरी राह में जंग की, वह कोतेलू जाने भी दे दी कत्ल हो गए, लव कफ्फरन अनहुम सय्यातिहिम, कोई शक ही नहीं लाज़िमन मैं उनसे उनकी बुराइयों को दूर कर दूंगा, उनके नामे अमाल में कोई धब्बे होंगे उन्हें भी धो दूंगा। वला उदखलन्नहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अल्अन्हार, लाज़िमन दाखिल करूंगा उन्हें उन बागात में जिनके नीचे नहरें बहती हैं, सवाबम मिनल्लाह, और यह बदला होगा अल्लाह के पास से, वल्लाहु इंदहू हुस्नु सवाब, और यकीनन अच्छा बदला अल्लाह ही के पास है। अब इसके बाद जो चार आयतें रह गई, पांच आयतें, ये फिर एक कंक्लूडिंग है तमाम पर, क्योंकि इस वक्त इस सूरत में कुछ यहूद का जिक्र हुआ, नसारा का, अहले किताब का, अहले ईमान का, मुशरिकीन का भी। ला यगुर्रन्नका तकल्लुबुल्लज़ीन कफरू फिल बिलाद, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये काफिर जो भाग दौड़ कर रहे हैं इधर से उधर, उधर से इधर, और साजिशें कर रहे हैं और जमीयतें फराहम कर रहे हैं इस्लाम को खत्म करने के लिए, इससे आप धोखे में ना आए, उनकी ताकत के बारे में कहीं आप मरूब ना हो जाए। ला यगुर्रन्नका तकल्लुबुल्लज़ीन कफरू फिल बिलाद, मताउन कलील, ये हमने थोड़ी देर के लिए उन्हें साजो सामान दे दिया है, सुम्मा मावाहुम जहन्नम, फिर इनका ठिकाना जो है वो तो जहन्नम ही है, वबेसल मिहाद, और वो बहुत बुरा ठिकाना है। लाकिन अल्लज़ीन तक़ौ रब्बहुम, इसके बरक्स जिन लोगों ने अल्लाह का अपने रब का तकवा इख्तियार किया, लहुम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहा अल्अन्हारु खालिदीन फीहा, उनके लिए बागात होंगे जिनके दामन में नदियां बहती होंगी, उसमें वो हमेशा हमेशा रहेंगे, नुज़ुलम मिन इंदिल्लाह, और ये भी इब्तदाई मेहमान नवाजी होगी अल्लाह की तरफ से, नुज़ुल, वमा इंदिल्लाह खैरुन लिलअब्रार, और मजीद जो अल्लाह के पास है वो बहुत बेहतर है नेकोकार लोगों के लिए। ये नोट कर लीजिए जो मैंने वो हदीस के अल्फाज बार बार सुनाए कि जन्नत की असल नेमतें वो है, माला ऐनुन रात वला उज़ुनुन समयत वमा खतरा अला कल्बे बशर, ये जो कुछ कुरान में जिक्र है ये नुज़ुल है, इब्तदाई मेहमान नवाजी है। वَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ، और अहले किताब में वो भी है, अच्छे लोग भी हैं जो ईमान रखते हैं अल्लाह पर भी, वमा उन्ज़िला इलैकुम, और उस पर भी जो तुम पर नाज़िल किया गया, वमा उन्ज़िला इलैहिम, और उस पर भी जो उनकी तरफ नाज़िल किया गया, खाशईन लिल्लाह, उनके दिलों में अल्लाह का खौफ है, इज्ज़त करते हैं, आजजी और तवाज़ु बरतते हैं, ला यश्तरूना बिआयातिल्लाह सबनन क़लीला, वो अल्लाह की आयात को हकीर सी कीमतों पर फरोख्त नहीं करते, उलाइका लहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम, यकीनन ऐसे लोगों का अजर उनके रब के पास महफूज है, इन्नल्लाह सरीउल हिसाब, यकीनन अल्लाह ताला हिसाब लेने में देर नहीं लगाता। आखिरी आयत फिर बहुत जामे है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, अहले ईमान, इस्बिरू, सब्र करो, वसाबिरू, सब्र में अपने दुश्मनों से बढ़ जाओ, मुसाबरत जो है बाब मुफाला, उसमें मुकाबला आता है, एक तो है सब्र करना, एक सब्र वो भी तो कर रहे हैं ना, फकत मसल कौमा करहुन मिसलु, तुम्हें चरका आज लगा है, एक साल पहले उन्हें चरका लगा था, 70 मारे गए थे और वो एक साल के अंदर फिर आगे चढ़ाई करके, तो तुम अपना दिल जो है गमगीन करके क्यों बैठे हुए हो, तो तुम्हें तो उनसे बढ़कर सब्र करना है, उनसे बढ़कर कुर्बानियां देनी है, तभी तो तुम अदर हकीकत अल्लाह ताला के सही वफादार साबित हो गए। राबितु मुराबता जो है पहरे को भी कहते हैं, और यह कि रब्त, नज्म, डिसिप्लिन, मजबूत, मरबूत, वो जो आया हत्ता इज़ा फ़शल तुम व तनाज़ा तुम फिल अम्र, तुमने ढीला किया अपना नज्म, तुमने जो है वो सब उतात के अंदर कमी की, लिहाजा तुम्हारे ऊपर ये अल्लाह ताला की तरफ से सदा आ गई।
یادین آمن اس میں رو و سا میں رو ورا میں تو اہل ایمان صبر پر جاگودی رہو اور صبر کے مقابلے میں دوسروں سے آگے نکل جاؤ، ورا میں تو اور مربوط رہو، وتق اللہ لعلکم تفلحون، اور آخری اور اہم ترین چیز اللہ کا تقوی اختیار کیے رکھو تاکہ تم فلاح پاؤ. یہ سب کچھ کرو گے تو فلاح ملے گی، ایسے ہی گھر بیٹھے فلاح نہیں ملتی. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.